آبادی بلند نعرہ سلوا صلی اللہ عرش سے آئی صدا اے میرے پیارے عباس، عرش سے آئی صدا اے میرے پیارے عباس، یہ جہاں چیز ہے کیا آج ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا آج ہم تیرے ہیں، دیکھ اللہ نے وعدے کو نبھایا اپنے، دیکھ اللہ نے وعدے کو نبھایا اپنے، مسجدیں اتنی نہیں جتنے علم تیرے ہیں، مسجدیں اتنی نہیں جتنے علم تیرے ہیں، اور علی کا چہرہ لہج میں اتر کے دیکھتے ہیں، علی کا چہرہ لہج میں اتر کے دیکھتے ہیں، جو زندگی میں نہ دیکھا تو مر کے دیکھتے ہیں، جو زندگی میں نہ دیکھا تو مر کے دیکھتے ہیں، اور نجات مانگے گی جو امت تو یہ کہیں گے رسول، نجات مانگے گی امت تو یہ کہیں گے رسول، رکو ذرا علی سے بات کر کے دیکھتے ہیں، چمک جو عرش پہ جاتی ہے فرش مجلس کی، چمک جو عرش پر جاتی ہے فرش مجلس کی، مکی ادھر کے نظارے ادھر کے دیکھتے ہیں، مکی ادھر کے نظارے ادھر کے دیکھتے ہیں، ان نشان پائے علی کس قدر حسین ہے تو، نشان پائے علی کس قدر حسین ہے تو، آئینے بھی تجھے بن سمجھ کے دیکھتے ہیں، آئینے بھی تجھے بن سمجھ کے دیکھتے ہیں، سلوات پڑھ لیں، ایسے مولائے گھروں میں ان کے دلبر آئیں گے، ایسے مولائے گھروں میں ان کے دلبر آئیں گے، پہلے ایک پھر پانچ پھر پورے 72 آئیں گے، پہلے ایک پھر پانچ پھر پورے 72 آئیں گے، اور کیا سمجھتے ہو فدک لے کر تم پھلدار ہو، کیا سمجھتے ہو تم فدک لے کر تم پھلدار ہو، غافلوں پھل فاطمہ سے اذن لے کر آئیں گے، غافلوں پھل فاطمہ سے اذن لے کر آئیں گے، اور اس پہ توجہ کریے، آپ مکہ جائیں صاحب، آپ مکہ جائیں صاحب، ہم چلے سورہ نجف، آپ مکہ جائیں صاحب، ہم چلے سورہ نجف، آپ بندوں سے ملے ہم رب سے مل کر آئیں گے، میں بڑی بے چارگی سے تک رہا تھا چار سو، میں بڑی بے چارگی سے تک رہا تھا چار سو، پھر صدا آئی جم کر بیٹھ حیدر آئیں گے، پھر صدا آئی جم کر بیٹھ حیدر آئیں گے، اور یہ شعر خاص طور پر توجہ، بس علی والوں کے بس میں ہے طواف کربلا، بس علی والوں کے بس میں ہے طواف کربلا، ایرا غیرا کوئی گھومے گا تو چکر آئیں گے،